to earn indefinite leave to remain from 5 years to 10. And we will be consulting on this change soon. And as part of that consultation, I will be proposing a series of new tests, such as being in work, making national insurance contributions, not taking a penny in benefits, learning English to a high standard, having no criminal record, and finally, that you have truly given back to your community, such as by volunteering your time to a local cause. Well. UK goes hard, extremely hard. वही जो पॉलिसीज बनाई जा रही थी कुछ अरसे से, वो अब काबिल अमल करने का वक्त आ चुका है यूके में, और इसी का ऐलान किया होम सेक्रेटरी शबाना महमूद ने। और ये उम्मीद की जा रही थी कि ऐसा ही होगा, चूँकि जैसे वाइट पेपर रिलीज़ किया गया था, जैसे रिफॉर्म यूके के नाइजल फराज या फिर टोरी पार्टी की कैमी बेदेनो ने प्रेशर बढ़ाया था। कैमी बेदेनो ने कहा था कुछ अर्सा पहले, मैंने वीडियो भी बनाई थी, कि 15 साल बाद हम जो हैं वो ILR या सिटीजनशिप अलाउ करेंगे लोगों को। नाइजल फराज तो बिल्कुल इसके खिलाफ है कि सिटीजनशिप या फिर ILR दी जाए। द्रुक किया काफ़ी, एक लफ्ज़ है जर्मन में, डॉइच में हम यूज़ करते हैं द्रुक करना, प्रेशराइज करना। जो अपोजिशन पार्टियां हैं उन्होंने die haben Regierung gedruckt, बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया इन पार्टीज़ ने गवर्नमेंट को, और उसका रिजल्ट यही निकलना था कि पहले इन्होंने माहौल देखा, वाइट पेपर का हिस्सा बनाया, इसको डिले किया, कहा जी कि इस पे कंसल्टेशन करेंगे 8 सितंबर के बाद। और अब शबाना महमूद, जिनको कूपर के बाद नई होम सेक्रेटरी बनाया गया, वो नई पॉलिसी लेके आई कि जी पहले वाइट पेपर में जो कही गई थी बात, उसको अब इम्प्लीमेंट करते हैं, चलें। तो नए लॉज जो हैं ILR से रिलेटेड 10 साल का पीरियड जो पूरा किया जाना पड़ेगा, अब जो माइग्रेंट्स यूके में रह रहे हैं उस पर कंसल्टेशन स्टार्ट होगी फ्रेंड्स दिसंबर में, इस साल के एंड पे, नवंबर या दिसंबर में, और इसकी इम्प्लीमेंटेशन पॉसिबल शायद हो पाए ऑलमोस्ट मार्च या अप्रैल में जाकर। तो उससे पहले जिन लोगों का 5 साल का टाइम पूरा हो चुका है वो तो अप्लाई कर पाएंगे यूके के इंडेफिनिट लीव टू रिमेन, अगर वो लॉफुली यूके में 5 साल से रह रहे हैं। लेकिन ऐसे अफराद जिनके 5 साल पूरे नहीं हो रहे, जब ये लॉ लागू हो जाएगा तो उनको 10 साल पूरे करने पड़ेंगे। और ये बात यहीं पे रुकेगी नहीं, शबाना महमूद ने ये भी कहा कि ना सिर्फ आपको टाइम अपना स्टैम्प पूरा करना पड़ेगा यूके में, बल्कि आपको एक्टिवली शो करना पड़ेगा कि आप लोग काम करते रहे हैं इस सारे अरसे में, नेशनल इंश्योरेंस में कंट्रीब्यूट करते रहे हैं, आपके पास हायर इंग्लिश स्टैंडर्ड्स हैं, आप सोशल बेनिफिट्स किसी भी तरह के नहीं लेते रहे, और उसके अलावा आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड एब्सोल्यूट पॉजिटिव होना चाहिए, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, और 10 साल आप लॉफुली लीगली 3C लॉ 1971 के मुताबिक आप रहे हों 10 साल यूके में, तो तब भी आप लोग यूके की ILR या फिर परमानेंट रेजिडेंस हासिल कर पाएंगे नए कवानीन के मुताबिक, जो कि इस प्रपोजल के बाद कंसल्टेशन और लॉ बनने तक लागू हो जाएंगे। एक बात यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसा कि UK.gov की वेबसाइट ने भी इसका ऐलान किया है कि अर्न कर सकेंगे परमानेंट रेजिडेंसी को जल्द भी, लेकिन उन लोगों के लिए जरूरी होगा कि वो हायर अर्निंग थ्रेशोल्ड में हों, यानी वो ज़्यादा अर्निंग करते हो अपनी जॉब से, प्लस उन्होंने सोसाइटी में जो है वो इंटीग्रेशन की हो, कम्युनिटी को सर्व भी किया हो। अब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन से लोग ऐसे हो पाएंगे, क्या थ्रेशोल्ड सेट किया जाएगा। मेरे आइडिया के मुताबिक 55,000 से 60,000 ब्रिटिश पाउंड्स हो सकते हैं सालाना एनुअल इनकम, इतनी शायद रेशो रखी जाए, क्योंकि नॉर्मली हायर लेवल जॉब्स के लिए कम से कम ऑलमोस्ट 4,500 से 5,000 पाउंड टैक्स समेत थ्रेशोल्ड रखा जाता है। तो ये उम्मीद की जा रही है कि ये शायद थ्रेशोल्ड रखा जाए, जो कि मैं बखूबी जान सकता हूं कि तकरीबन 80% लोग उस थ्रेशोल्ड को नहीं पकड़ पाएंगे। यानी जो अफराद सालाना 50 से 60,000 पाउंड के दरमियान अर्निंग करते हैं, कम्युनिटी में उन्होंने सर्व किया हुआ है, बेहतरीन इंटीग्रेशन अपनी उन्होंने की हुई है, तो वो लोग शायद दोबारा 5 साल बाद जो है वो हासिल कर सकें। और इसके अलावा सोसाइटी में इंटीग्रेशन के लिए शायद हायर स्टैंडर्ड्स रखे जाएं, लैंग्वेज के इंटीग्रेशन में आपकी लैंग्वेज आती है, फिर लाइफ इन यूके टेस्ट आते हैं, इसके अलावा कम्युनिटी में आपने सर्व किया हो, जैसे कि आप लोग कोई वॉलंटियर वर्क करते रहे हों, कम्युनिटी को आपने गिव बैक किया हो, यानी इकोनॉमिकली भी और अब कम्युनिटी वाइज भी, दोनों तरह से आपको साबित करना पड़ेगा दैट यू आर एन इंटेग्रल पार्ट ऑफ द यूके। और आपको ILR तभी दी जाएगी जब गवर्नमेंट मेक श्योर कर लेगी कि आप लोगों ने सिर्फ वक्त नहीं गुजारा, एक्टिवली आपने पार्टिसिपेट किया है, इकोनॉमिकली भी, कल्चरली भी, और सोसाइटी के नॉर्म्स को भी मद्देनजर रखते हुए एक प्रॉपर आपका मिशन रहा है कि आप सोसाइटी को सर्व कर रहे हैं।
اس کے علاوہ ایک بات ذہن میں رکھ لیں، میرے خیال کے مطابق یا پھر میں نے جو جتنی بھی ڈیٹیلز پڑھی ہیں ان کے مطابق جو لوگ شادی کر کے گئے ہیں ان پہ یہ رولز لاگو نہیں ہوں گے، کیونکہ جو شادی کر کے لوگ جاتے ہیں ویزا ان کا رائٹ ہوتا ہے، وہ مائیگرنٹ نہیں کہلاتے۔ ایسے افراد جو کہ ورک ویزا یا پھر اسٹوڈنٹ ویزا کیٹیگریز کے تھرو جاتے ہیں وہ مائیگرنٹس کہلاتے ہیں، چونکہ ویزا ان کے لیے ایک پریویلیج ہوتی ہے، رائٹ نہیں ہوتا۔ فیملی ویزاز الگ ہیں، وہ رائٹ ہے، ان کے لیے 5 سال ہی رہے گا میرے خیال میں۔ تو جناب ویری لائکلی اٹ could be a points based system۔ 10 سال کی جو آپ کو آئی ایل آر ملنے کی ریکوائرمنٹس ہے ان میں سب سے بہت امپورٹنٹ انگلش رکھی گئی ہے، ایک ایڈوانس لیول۔ بہت سے لوگ نہیں جانتے، میں بتا دوں جو ایڈوانس انگلش لیول ہے وہ میری نظر میں B2 لیول ہی بنتا ہے۔ بہت سی انگلش کنٹریز جو ہیں وہ CEFR جو کامن یورپین فریم ورک اور ریفرنس یوز کرتی ہیں اس کے مطابق B1 سے ہٹ کے اب UK B2 کی طرف جائے گا، جو کہ آسانی سے کر لینا چاہیے۔ پاکستان کے اسکول کے بچے بھی اب B1 لیول پاس کر سکتے ہیں اگر وہ اس کا ESOL کا یا پھر IELTS کا ٹیسٹ دیں، میری نظر میں یہ آسان ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو سرٹن اماؤنٹ شو کرنی پڑے گی جو کہ آپ نیشنل انشورنس میں پے کر رہے ہیں، یعنی پارٹ ٹائم نہیں، میرے خیال میں فل ٹائم ہی یہ پھر کاؤنٹ ہوگا، جو کہ ویسے بھی اسکلڈ ورکر ویزا یا پھر دوسرے ورکنگ ویزاز کے لیے یہ مسٹ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کمیونٹی میں سرو کیا ہو، والنٹیئر ورک بہت ضروری ہے، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ اس حوالے سے نہیں ہوگا کہ آپ فل ٹائم کر رہے ہیں، بلکہ کبھی میرے خیال میں شاید منتھ میں 2-3 بار آپ کہیں پہ کمیونٹی کو سرو کر رہے ہیں، والنٹیئر ورک کر رہے ہیں، کسی بوڑھے کی ہیلپ کر رہے ہیں، کسی NGO میں جا کے تھوڑا بہت کام کر رہے ہیں، سوسائٹی کو گیو بیک کر رہے ہیں، کرمنل ریکارڈ آپ کا صاف ہو۔ اس کے علاوہ ٹیکس آپ لوگ پے کرتے ہیں، نیشنل انشورنس میں کنٹریبیوشن ہے آپ کی، یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں، تب جا کے 10 سال والا بھی جو ہے وہ تھریش ہولڈ آپ پورا کر پائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ 10 سال بس پورے کیے باقی ریکوائرمنٹس پوری نہیں تو آگے چل پڑے، نہیں۔ تو 5 سال والا بھی میں نے آپ کے سامنے ایلیبریٹ کر دیا، 10 سال والا بھی اس پہ کنسلٹیشن ہوگی اور امید کی جا رہی ہے شاید ٹوٹل 5-6 مہینے لگیں، اور اس پہ ووٹنگ ہوگی نہیں، یا پھر اس سے صرف پالیسی چینجز جو نارملی UK نارمل کیسز کے لیے کرتا ہے اس کے تھرو ہی لے کے چلے گا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ ایک اور اہم بات، کس پہ یہ لاگو ہوگا، جو پہلے سے لوگ UK میں موجود ہیں یا نہیں؟ میرے خیال میں ریسٹروسپیکٹیولی سرو نہیں کیا جائے گا جو مائیگرنٹس اسپیشلی جو پوسٹ بریگزٹ کے بعد UK میں گئے ہیں، اسپیشلی 2021 کے بعد، میری رائے ہے کنسلٹیشن کے بعد آئیڈیا ہو جائے گا۔ بہت سی صورتوں میں جب UK نے ماضی میں قوانین چینج کیے تو وہاں پہ UK نے میک شور کیا تھا کہ جو لوگ اس قانون بننے کی ڈیٹ کے بعد آ رہے ہیں رولز ان پہ لاگو ہوں، تو اس پہ شاید ان رولز کو چیلنج بھی کیا جائے۔ میری نظر میں بہت سارے وکیل اس کو چیلنج بھی کریں گے، کچھ NGOs کمیونٹیز بھی اس کو چیلنج بھی کریں گے عدالت میں۔ مے ویل بی پاسبل کہ اس کو اوور ٹرن بھی کیا جائے جب گورنمنٹ اس کو امپلیمنٹ کر دے، لیکن چانسز کم ہیں چونکہ UK نے وائٹ پیپر کے تھرو پہلے مارکیٹ میں ایک چیز کا اعلان کیا، ویٹ کیا، ریاکشنز دیکھے، UK گورنمنٹ کے دوسرے اداروں کی جانب سے اس کو سپورٹ کیا گیا، جو ان کی پارٹی سے ڈیفرنٹ کنٹری میں ریفارمز UK یا پھر ٹوری نے بھی اس کو بادل نخواستہ قبول کیا۔ ان کی نظر میں یہ اس سے بہتر ہے کہ 5 سال میں دی جائے ILR، اور 10 سال والے کو اب وہ مزید سپورٹ آگے جا کے میرے حال میں اور کریں گے۔ تو اس حوالے سے دیکھا جائے تو یہ لا کا حصہ بن جائے گا میرے خیال میں۔ لیٹ سی کیا کنٹریز کو دشواریاں پیش آتی ہیں اس کو لوگوں کا حصہ بنانے میں۔ ایک بیڈ نیوز ہے، UK نے جو ہب جو ہے وہ سرو کیا تھا کہ لوگ وہاں پہ جا کے اسکلڈ ورکر کے طور پہ کام کرے، 5 سال بعد ILR لیں، اس کے بعد پھر 16 مہینے ویٹ کرنے کے بعد اپنا پاسپورٹ اپلائی کر سکتے ہیں سٹیزن شپ نیشنلائزیشن کے لیے۔ وہ ہب اب جو ہے وہ خراب ہوتا نظر آ رہا ہے۔ بہت سے لوگوں نے اسی وجہ سے آسٹریلیا، کینیڈا، US پہ فوقیت دی، اسپیشلی جرمنی پہ بھی فوقیت دی UK کو، لیکن اب 10 سال ویٹ کرنا، پھر ایک امپلائر کے ساتھ بیٹھے رہنا، کام کرنا، کسی وقت بھی آپ کا سٹیٹس چینج نہ ہو، اسپانسرشپ جو ہے آپ کے پاس ہر وقت رہے، اٹس گونا بی ریلی ٹف۔ لیٹس سی، بہت ہی زیادہ ہارش ڈیسیجن ہے، اور بہت زیادہ لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ سگنیچر موو چلائیں، کچھ کریں، کس طریقے سے گورنمنٹ کو راضی کرنے کی کوشش کریں پلیز، کہ جب لا آپ لاگو کریں تو ریٹروسپیکٹیولی جو ہے اس کو سرو کیا جائے، یعنی جو پہلے سے لوگ UK میں موجود ہیں ان پہ لا لاگو نہ ہو، تب UK کا فائدہ ہوگا۔ لیکن UK جو کہ نیٹ مائیگریشن کم کرنا چاہتا ہے، تو جو ملک میں آلریڈی پہلے سے لوگ آئے ہوئے ہیں، اتنے زیادہ 2 نمبر طریقے، 2 نمبر ڈاکومنٹ سے ویزاز لے کے جو برمار ہوئی ہے، ان لوگوں سے چھٹکارا پانا شاید UK کے لیے پھر پاسبل نہیں ہوگا۔ اس لیے میری نظر میں شاید ریٹروسپیکٹیولی سرو نہ کیا جائے اس لا کے تھرو۔ یہ فرسٹ ٹائم ہوگا میری نظر میں کہ لا کو جو ہے وہ پہلے والے لوگوں پہ بھی سرو کیا جائے، اسپیشلی پوسٹ بریگزٹ، یعنی بریگزٹ کے بعد جو لوگ UK آئے ہیں۔ لیٹس سی، کنسلٹیشن سٹارٹ ہوگی ایٹ دی اینڈ آف دی ایئر اینڈ ویل سی a lot of changes۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ I'll see you next video with another information۔ اللہ حافظ ناصر۔